خداوند کریم دا شکر خدا میرے شکر منظور کرے. میں ہر مجلس میں ہر دعا دے وچ یہ دعا منگی ہے، یا رب میرا شکر منظور کرے. بسم اللہ بسم اللہ ماشاءاللہ. میں جو منگے میں گڈیے، بے شک جو میں آکھے ہوئے لوگوں کو اکھی ملی ہیں. کوئی 400 بندے کو اولاد ملی ہے لا الہ جان. پیسے میں گنن والا پیر نہ، میں دیوان والا پیر. بے شک جیڑا پیر ہے تے وہ پیسے منگدا ہے، وہ پیر نہیں. جیڑا پیر ہے تے وہ منگدا ہے، وہ پیر نہیں. پیر خدا دیوان واسطے بنا. بے شک میری گل سن، انہاں ٹٹواں کو آکھو میں کو چھوڑ دیو، میں فقیر دیاں بندہ، میں اچ دا سیت جات رہے، میں اچ دا نہ آوے نا میں میراثیاں کوئی ہاں نہ لے. بسم اللہ جیو. بسم اللہ کیونکہ میں کو پتہ ہے کہ فقر کبریائی دا سچ ہے. فقر اللہ اکبر دا موجود ہے، اللہ دا میں ڈاڈا. ہن تو جتنا وڈا ہینا ہے او اتنا وڈا ڈاڈے دی تصدیق ہے، ہے نا؟ میرے خلاف کئی کمپینا چلائی گئی ہیں، کیا کوئی شرابی میں کو بنائی پیے، کوئی کبابی میں کو بنائی پیے. کیوں؟ یہ میرے بخت ہے، میرے 9000 فقیر ہے جڑا میرے جان دے ہونا چاہتے. بسم اللہ بے شک بے شک سمجھ آئیے. میرا مرشد چند باب ہے، میرے پتر دا مرشد نجف علی شاہ باوے جی، سونا بندہ ہی کونی روئے. بے شک بے شک بے شک بے شک. کیونکہ میں حق سائی دی یہ حاصل سڑ دین. بسم اللہ بسم اللہ یہ حاصل سڑ دین. بسم اللہ جی. ہن میرے خلاف ایک نواں ریلا چلے. وہ کیوں چلے؟ کیونکہ وہ چنگیز خان دی اولاد کو جڑے ہے مطلب پاک علی دی اولاد نہ آ سکدا. علی حیدر میں کوئی بھاول پور علی اچدا خلیفہ، 160,000 گھن کے میراثی کو صحیح تے دستخط کرا. آئی ایم فرسٹ ایور ان دا ورلڈ. یس میں پہلا مرتجی ہوں. بے شک بے شک. اور میرا پیغام دے دے سید ترمذی جی بسم اللہ سارے کوڑے سیداں کو. بے شک کہ مرتجی شاہ نال کائی کائی دھوکھے تین. مرتجی شاہ میراثیاں کو سید نہیں آکھ سکدا. میں کو شرابی سڈے بھاویں کبابی سڈے، یہ میں ڈردا کیوں نہ؟ کیونکہ میں نے ڈاڈے علی کو یہ الزام دیتے گئے ہیں. بے شک علی کو شرابی آکھا گئی ہے. خدا دی لعنت انہاں تے بے شمار. حسین کو نہیں مننا، میں کیوں آکھا جو لوگ میں کو منن؟ بے شک. لیکن جڑے سیدین وازن جی یہ فلانا 13 دے جھکا پی ہے ڈاڈا ہے یہ وڈا ہے قسم ہے اللہ. بسم اللہ وہ فوٹو دکھانا دیکھو مرتجی شبال دے جھکا پی ہے، وہ دیکھو مرتجی شاہ فلانے دے گوڑا دے جھکا پی ہے. اور بغیر سیو دو شام غریباں دی یاد کرو. ہائے ہائے شام غریباں کو یاد کرو جڑے لے تھوڑا دادا آدم سادات امام سجاد بیبیاں والا جو تے ہتھا جو ناپ کے تے ٹبے دے نال آ سٹے، اس رات کو یاد کرو. یہ شاہ میں غریباں یاد نہیں ہو فقیر ہے نہیں، یہ شاہ میں غریباں دی یاد نہیں ہو فقیر ہے بھی نہیں. بادشاہ یہ کوئی نہیں آگ سکتا. رضوان کامران شاہ ہونا آج میری تصویر چاڑی ہیں اور ٹکے دے پوزر آئے ود جان انہوں نے آج میری بیستی کی دی، انہوں سارا کو میں آگ دے ہونا چاہنا سید راج کے بیستیاں کرو. میں یہ جاننا کہ فقر کی بریائی دا سچ ہے. بے شک فقر تسلیم دا نام ہے. سمجھ آئیے؟ اگر تسا آدھے میں اسا اچھے ہیں اچھے ہیں تو میں آدھا میں جھکا تو وقت ایک گال پکی ہے جو فقیر میں آتو سا نہیں. بے شک بے شک بے شک بے شک. میں پتہ ہی کون راز دا دیکھ زمور صاحب کو آگو میں کو مرشد نہ منے یا پیر سر کے نال آوے دیکھ میں کو آگ جو میں مرشد دے پوترا نے کو نوکریاں نہ دے. واہ واہ
واہ واہ واہ واہ، یہ اتلے گھومٹے لے گر جھایاں بیٹھیوں پورے شجرا والے، یہ آدن شجرا دستخط کرے تو مرتضی شاہ ولی ہے نا، نہیں تو کوڑا فلان میں سو الزام لائے میں آ کے تھوڑے شجرا تے کوڑا تے میں نہ لینا مورا سنا ہی سجا تری بالکل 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 میٹھا بالکل سونا، ہاں گواگ رے مرتضی پہلا مرتضی آہا آخری مرتضی بسم اللہ.